خصوصی طور پر بچیوں کے حوالے سے بعض اوقات انہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ مثلاً پیریڈز میں کب شروع کرنا ہے کب چھوڑنا ہے. بعض اوقات ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی 7 دن سے پہلے تو پاک نہیں ہوتے, 7 دن کے روزے چھوٹ گئے. نہیں, اگر آپ 5 دن میں پاک ہو گئے ہیں تو 2 دن کے روزے آپ کو رکھنے ہوں گے. یعنی پیریڈز میں کوئی 7 دن کا کوئی بھی اسلام میں تصور نہیں کہ 7 دن آپ کو نماز نہیں پڑھنی یا 7 دن روزہ نہیں رکھنا. نہیں, اس کا تعلق تو پاک ہونے سے ہے. اچھا, یہ بات شروع ہوئی تو اس میں ایک دو چیزیں اور بھی بتاتی جاؤں. ہمارے ہاں یہ بھی ایک بات بہت مشہور ہے کہ اگر 12 بجے کے قریب روزہ ختم ہو جائے, یعنی پیریڈ شروع ہو جائے, تو ایسی صورت میں شام تک روزہ پورا کرو, کچھ کھاؤ پیو نہیں, کھانے پینے نہیں دیتے. حالانکہ اگر روزہ رہا نہیں تو آپ دوا کھائیں یا پانی پیئیں یا کچھ اور کھائیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی طرح اگر افطار سے 5 منٹ 10 منٹ پہلے پیریڈ شروع ہو گئے تو اس میں روزہ ختم ہو جاتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں بس وہ 5 منٹ ہی تو رہتے تھے اس لیے وہ روزہ پورا ہو گیا. نہیں, آپ کو ثواب مل گیا انشاءاللہ سارا دن جو آپ نے روزہ رکھا, لیکن اس روزے کی قضا رکھنی ہوگی. بعض لوگوں کو یہ کہتے سنا گیا ہے کہ چونکہ یہ روزے ہم اپنی مرضی سے تو نہیں چھوڑتے, اس لیے قضا کس لیے دیں, وہ بعد کے دنوں میں گنتی نہیں پوری کرتے. بہت سی ینگ گرلز رمضان میں روزے چھوڑ دیتی ہیں عذر کی وجہ سے اور بعد میں روزے پورے نہیں کرتی. نہیں, صحیح احادیث سے یہ بات ثابت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ہم نماز کی قضا تو نہیں دیتی تھی لیکن روزے کی قضا دیتی تھی. اس لیے خصوصی طور پر ان دنوں میں اس سبب سے جو روزے چھوٹے ان کو رمضان کے بعد آپ پورا کر لیں.